made a commitment to help this region recover, to rebuild, to become stronger, and to be more ready for disaster next time. امریکہ نے سیلاب متاثرہ علاقوں میں خوراک کے بحران پر قابو کے لیے مزید 16 ملین ڈالر کی امداد کا اعلان کر دیا. ڈیپٹی ایڈمنسٹریٹر یو ایس ایڈ ایزوبیل کولمین اور امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم کا خیرپور میں سیلاب متاثرہ علاقوں کا دورہ, خواتین میں خوراک تقسیم کی. ایزوبیل کولمین کا کہنا تھا سہولتیں ناکافی ہیں اس لیے مزید امداد دی جائے گی. ڈونلڈ بلوم نے کہا 16 لاکھ سے زائد بچے خوراک کی قلت کا شکار ہیں.